इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज ये है, वाना कैडेट कॉलेज के अंदर मौजूद 3 खारिजियों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। और आपको बताते हैं कैडेट कॉलेज पर हमले के वक्त 525 कैडेट समेत तकरीबन 650 अफराद मौजूद थे। तमाम कैडेट्स और असातिज़ा को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है और अब ऑपरेशन जामी तरीके से हतमी अंजाम को पहुंचाया जाएगा। ज़राए का यह कहना है आखिरी खवारिज को जहन्नुम वासिल करने तक ये सिक्योरिटी ऑपरेशन जारी रहेगा। तफसील जानते हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ ज़रमीन ज़हरा से। ज़रमीन, कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है, क्या है मालूमात आपके पास? जी बिल्कुल, सिक्योरिटी ये बता रहे हैं कि कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है और ऑपरेशन जो है जामिया तरीके से हतमी अंजाम को पहुँचाया जाएगा। ख्वारिज जो है वो अंदर मौजूद थे, 3 ख्वारिज मौजूद थे जिन्होंने तलबा और असातिज़ा को यह कमाल बना रखा था। इससे पहले बताया गया कि मौजूद थे अंदर, जबकि 350 से ज़्यादा अफराद को बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया था। जबकि बताया जा रहा है कि तमाम कैडेट्स जो है वो महफूज हैं। अब का ये बताना है कि कॉलेज में मौजूद तमाम जो असातिज़ा थी और तलबा थे उनको बाहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है और आखिरी खारिजी के खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेज का ऑपरेशन जारी रहेगा। सिक्योरिटी फोर्सेज ने ऑपरेशन में निहायत एहतियात बरती क्योंकि अंदर तलबा और असातिज़ा मौजूद थे, कैडेट्स मौजूद थे जिनको बाहिफाजत जो है वो रेस्क्यू किया गया है। और जबकि सिक्योरिटी फोर्सेज का ये कहना है कि ऑपरेशन अभी जारी है, जामिया तरीके से उस ऑपरेशन को अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है और आखिरी खारिज के खात्मे तक ये ऑपरेशन जो है वो जारी रहेगा। ज़रमीन ज़हरा हमें अपडेट करी हैं। कैडेट कॉलेज वाना में मौजूद तमाम तलबा और असातिज़ा को बहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया है और अब ज़राए का कहना है कि ऑपरेशन जामी तरीके से हतमी अंजाम को पहुंचाया जाएगा। ज़मीन हमें बताएगा, कल इन खारिजियों ने हमला किया, कॉलेज के मरकजी गेट से बारूद से भरी हुई गाड़ी को टकराया जिससे मरकजी गेट तबाह हो गया। किस बेहतर हिकमत अमली से, बेहतरीन हिकमत अमली से और मोहतात तरीके से ये ऑपरेशन जारी रहा और अब बताया जा रहा है कि तमाम असातिज़ा और कैडेट्स को रेस्क्यू कर लिया गया। जी बिल्कुल, तकरीबन 24 घंटे बल्कि ज़्यादा हो गए, 24 घंटे से ज़्यादा। कल शाम का ये वाक़या है जब ये सिक्योरिटी फोर्सेस ने जब हमला नाकाम बनाया था और कुछ जो हमलावर थे उन्होंने इस बारूद से भरी गाड़ी को जो था वो वाना के कैडेट कॉलेज के गेट से टकरा दिया था, जिससे गेट का मरकजी दरवाज़ा था जो कॉलेज का वो मुनहदम हुआ था और मुहल्का इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुँचा था। सिक्योरिटी फोर्सेज ने भारतीय सरपरस्ती याफ्ता 2 खारिज को इसमें हलाक किया था, जबकि 3 खारिज जो थे वो कॉलेज के अहाते में पहुंचने में कामयाब हो गए थे, जो कि कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में जो मौजूद थे। कॉलेज के अंदर छुपे हुए ख्वारिज जो थे वो अफगानिस्तान से राब्ते में थे, वहाँ पे उनके हैंडलर्स जो वो मौजूद थे उनसे बाकायदा वो राब्ते में रहे और अफगानिस्तान से हिदायत भी मौसूल कर रहे थे। बल्कि कल प्रेस जारी की गई थी, उसमें भी कहा गया था कि ये 2014 की तर्ज का जो पेशावर IPS का वाकया हुआ था उसी तरह का दहशतगर्दाना हमला जो दोहराने की कोशिश की जा रही है और अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोह की मौजूदगी जो है। ठीक है ज़रमीन ज़हरा, आपसे मुसलसल इस बारे में अपडेट्स लेते रहेंगे। इस्लामाबाद कचहरी के बाहर खुदकुश धमाका, 12 अफराद शहीद, 27 जख्मी। कई जख्मियों की हालत तशवीशनाक। पीएम ज़राए के मुताबिक अस्पताल में ज़ेर इलाज 7 जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। जख्मियों को सर और सीने पर गहरे जख्म आए हैं। अस्पताल में 11 लाशें लाई गई हैं। जाबाहक अफराद को सर और जिस्म के बालाई हिस्सों पर गहरे जख्म आए हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक धमाका भारतीय हिमायत याफ्ता और अफगान तालिबान की प्रॉक्सी फितनतुल खवारिज के खुदकुश हमलावर ने किया। धमाके की जगह से मुबैना खुदकुश हमलावर का सर मिल गया। धमाके में आस पास खड़े लोग जद में आए। 3 गाड़ियों को नुकसान पहुंचा, जिसमें 1 गाड़ी पुलिस की और 2 प्राइवेट गाड़ियां हैं। इब्तिदाई मालूमात के मुताबिक मोटरसाइकिल सवार ने उतरकर कचहरी में जाने की कोशिश की। कचहरी में दाखिले से रोकने पर बमबार ने खुद को धमाके से उड़ा लिया। पंजाब फॉरेंसिक साइंस के हुक्काम का भी जाए वक़्वा का दौरा, शवाहिद इकट्ठे करना शुरू कर दिए। हमलावर की शनाख्त के लिए नादरा कामला भी मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद कचहरी में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनतुल खवारिज के दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत। शुहदा की बुलंदी दराजात और अहल खाना के लिए सब्र जमील की दुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारतीय दहशतगर्द प्रॉक्सीज़ के पाकिस्तान के निहत्ते शहरियों पर हमले काबिल मज़म्मत हैं। ज़िम्मेदारान को कैफ़र किरदार तक पहुँचा कर दम लेंगे। अफ़गानिस्तान से कार्रवाई करते फितनतुल खवारिज ने वाना में मासूम बच्चों पर भी हमला किया। निहत्ते और मासूम पाकिस्तानियों के खून को रायगां नहीं जाने देंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का इस्लामाबाद कचहरी हमले में मुलव्वस किरदारों को जल्द सामने लाने का ऐलान। धमाके के मुकाम के दौरे के बाद गुफ्तगू करते हुए बोले कि पहली तरजीह खुदकुश हमला आवर की शनाख्त है। धमाके कोई दूसरे मुल्क से भी मुलव्वस हुआ तो मुआफ़ नहीं किया जाएगा, जल्द शवाहिद सामने लाएंगे।
وانا کیڈٹ کالج میں 3 شہادتیں ہوئی ہیں۔ حملہ آور کیڈٹ کالج میں لوگوں کو یرغمال بنانا چاہتے تھے مگر کامیاب نہیں ہوئے۔ افغانستان سے دہشت گردوں کو نہ روکا گیا تو ان کا بندوبست کریں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ ضلع کچہری میں خودکش حملہ ویک اپ کال ہے، یہ سارے پاکستان کی جنگ ہے۔ اس ماحول میں کابل حکمرانوں سے کامیاب مذاکرات کی امید رکھنا فضول ہوگا۔ کابل کا اسلام آباد تک جنگ لانا ایک پیغام ہے۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا سافٹ ٹارگٹ کو نشانہ بنانے کا مطلب ہے کہ دہشت گرد آخری دموں پر ہیں۔ دہشت گردی کے پیچھے عناصر کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ Lasting peace can only be realized by reining in TTP and other terrorist groups operating from Afghan territory. Pakistan faced unprovoked aggression from our eastern front. Swift and decisive military action also demonstrated to the aggressor and of course the entire world Pakistan's iron resolve to defend its sovereignty and territorial integrity at all costs. Having won the war, we need to win peace. افغانستان کو کالعدم TTP اور دیگر گروہوں کے خلاف مؤثر کارروائی کرنا ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا 2 ٹوک موقف اسلام آباد میں بین الاقوامی اسپیکرز کانفرنس سے خطاب میں کہا کہ شدت پسند گروہ افغانستان اور اس کے باہر امن کے لیے خطرہ ہے۔ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کے لیے افغان حکومت سے تعاون پر تیار ہیں۔ وزیر اعظم نے کہا پاکستان نے کئی بار امن دشمن کارروائیوں کا سامنا کیا۔ اس سال مئی میں مشرقی سرحد پر بلا اشتعال جارحیت کی گئی۔ گزشتہ ماہ افغان سرزمین سے پاکستانی چوکیوں پر حملے ہوئے جن کا ٹھوس اور فیصلہ کن جواب دینا اور دنیا کو دکھا دیا کہ پاکستان اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے ہر قیمت ادا کرے گا۔ سینٹ میں منظوری کے بعد 27ویں ترمیم قومی اسمبلی میں بھی پیش۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 27ویں آئینی ترمیم ماضی کے تجربات کی بنیاد پر کی۔ سموٹو نے ملک کا معاشی نظام بٹھا دیا تھا۔ سموٹو اختیارات کا ہر معاملے میں استعمال کیا گیا۔ 27ویں ترمیم میں اس اختیارات کو آئینی عدالت کو منتقل کیا ہے۔ اس اہم آئینی ترمیم پر اپوزیشن نے اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی۔ مشترکہ کمیٹی میں اپوزیشن کو بیٹھنا چاہیے تھا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کا 27ویں آئینی ترمیم کو ماننے سے انکار، باکو ترمیم قرار دے دیا۔ صدر کو استثناء دینے کی تجویز پر بھی شدید تنقید کی۔ قومی اسمبلی سے خطاب میں کہا کہ قانون کے سامنے جواب دہ ہونا ہی قانون کی بالادستی ہوتی ہے۔ صدر آصف علی زرداری کرپشن کیسز میں پیش ہو کر کیا یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان پر الزام غلط ہے؟ 2 لوٹوں کے ووٹ سے ترمیم پاس کروائی۔ لوٹوں سے بنی ترمیم عوام کی خدمت نہیں کر سکے گی۔ دوسری جانب بیرسٹر علی ظفر کا سینیٹر سیف اللہ آبڑو کی رکنیت کے خاتمے کا اعلان۔ الیکشن کمیشن سے رابطہ کر لیا، کہا ہم نے اپنے تمام سینیٹرز کو ہدایات دی تھی کہ آئینی ترمیم پر ووٹ نہیں دینا۔ دنیا کے دیگر ممالک میں بھی صدور کو فوجداری مقدمات سے استثناء حاصل ہے۔ بات کرنے سے پہلے کچھ تحقیق کر لیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما شازیہ مری کا بیرسٹر گوہر کے خطاب پر رد عمل، کہا پاکستان میں سیاسی انتقام کی تاریخ ہے۔ نیب کو پی ٹی آئی نے جس طرح استعمال کیا وہ ہم سب نے دیکھا۔ شازیہ مری نے بیرسٹر گوہر پر 27ویں آئینی ترمیم کو باکو ترمیم کہنے پر بھی تنقید کی، کہا ایسی باتیں کر کے آپ ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ 27ویں ترمیم کے تمام پہلوؤں پر غور کے بعد JUIF نے اس ترمیم کی مخالفت کا فیصلہ کیا ہے۔ JUIF کے ممبران قومی اسمبلی ترمیم کی مخالفت میں ووٹ دیں۔ مولانا فضل الرحمان نے اپنے ممبران کو ہدایت نامہ جاری کر دیا۔ 27ویں آئینی ترمیم پر جسٹس اطہر بن اللہ کا چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط، کہا سپریم کورٹ اکثر طاقتور کے ساتھ کھڑی رہی، عوام کے ساتھ نہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کی عدالتی پھانسی عدلیہ کا ناقابل معافی جرم تھا۔ بے نظیر بھٹو، نواز شریف اور مریم نواز کے خلاف کارروائیاں بھی ایسے ہی سلسلے کی کڑیاں ہیں۔
بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہونے والا سلوک اسی جبر کا تسلسل ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کو عوامی اعتماد حاصل کرنے پر نشانہ بنایا گیا۔ بہادر ججز کے خط اور اعتراف سپریم کورٹ کی ضمیر پر بوجھ ہیں۔ ہم سچ جانتے ہیں مگر صرف چائے خانوں میں سرگوشیوں تک محدود ہیں۔ اطہر من اللہ نے کہا کہ بیرونی مداخلت اب کوئی راز نہیں، ایک کھلی حقیقت ہے۔ جو جج سچ بولتا ہے وہ انتقام کا نشانہ بنتا ہے، جو جج نہیں جھکتا اس کے خلاف احتساب کا ہتھیار استعمال ہوتا ہے۔ بھارتی سیاسی رہنماؤں اور صحافیوں نے نئی دلی دھماکے کو انتخابی فالس فلیگ ڈرامہ قرار دے دیا۔ صحافیوں کا کہنا ہے کہ جب بی جے پی بحران میں آتی ہے نیا ڈرامہ رچایا جاتا ہے، دہشت گردی یا دھماکے پر فوراً پاکستان کو مورد الزام ٹھہرا دیا جاتا ہے۔ بہار الیکشن میں بی جے پی کمزور پوزیشن میں ہے، اس لیے مزید دھماکوں کی توقع کی جا سکتی ہے۔ کانگریس کے رکن پارلیمنٹ نے کہا کہ یہ دھماکے بہار انتخابات سے پہلے کا متوقع سیاسی اقدام تھا۔ سوشل میڈیا صارفین کی بھی بی جے پی پر سیاسی مفاد کے لیے فالس فلیگ آپریشن کے الزامات۔ سابق آر ایس ایس رہنما یشونت شنڈے کے عدالتی حلفیہ بیان کا حوالہ دوبارہ زیر بحث۔ نئی دلی میں لال قلعہ میٹرو اسٹیشن کے قریب گاڑی میں دھماکے میں 10 افراد ہلاک، 24 افراد زخمی ہوئے تھے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت ماحولیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی بروئے کار لا رہی ہے۔ پنجاب ایک مرتبہ پھر قدرت کے قریب ہوتا جا رہا ہے۔ برازیل میں پاکستان پویلین کی تقریب سے خطاب، کہا پنجاب میں جنگلات کے تحفظ کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جا رہے ہیں، لاکھوں پودے لگائے جا رہے ہیں۔ جنگلات کا تحفظ کیے بغیر موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج سے نمٹنا ممکن نہیں۔ آرمی چیف فیلڈ مارشل اعظم منیر کی پاکستان آرمی رائفل ایسوسی ایشن سینٹرل میٹ کی اختتامی تقریب میں شرکت۔ شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے شاندار نشانہ بازی کو سراہا۔ فیلڈ مارشل نے کہا نشانہ بازی میں مہارت فوجی تربیت کا بنیادی ہدف ہونا چاہیے۔ مقابلوں میں پاک فوج، پاک فضائیہ، پاک بحریہ، سول آرمڈ فورسز پنجاب، سندھ، کے پی، بلوچستان اور فیڈرل رائفل ایسوسی ایشنز کی نمائندگی شامل تھی۔ پاک فوج نے تمام 4 انٹر سروسز مقابلے اپنے نام کیے۔ آرمی چیف کی ملٹری کالج جہلم کی 100 سالہ تقریبات میں بھی بطور مہمان خصوصی شرکت یادگار اور کالج میوزیم کا افتتاح کیا۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی کی نماز جنازہ اسلام آباد میں ادا کر دی گئی۔ عرفان صدیقی 2 ہفتے کی مختصر عدالت کے بعد گزشتہ رات انتقال کر گئے تھے۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ رانا ثناء اللہ احسن اقبال سمیت وفاقی وزراء کی شرکت۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف کا سینیٹر عرفان صدیقی کے انتقال پر دکھ کا اظہار، کہا عرفان صدیقی کا دنیا سے جانا ایک عزیز ترین بھائی کے بچھڑنے جیسا ہے جس کی کمی پوری نہیں کی جا سکتی۔ عرفان صدیقی کے انتقال پر صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سمیت کئی سیاسی رہنماؤں کا اظہار افسوس۔ اور راولپنڈی میں سیریز کے پہلے ون ڈے میں سری لنکا کے خلاف پاکستان کی بیٹنگ جاری۔ 34.4 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 152 رنز بنا لیے۔ سائم ایوب 6، فخر زمان 32، بابر اعظم 29 اور محمد رضوان 5 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ مہمان اسپنرز کے خلاف سلمان علی آغا اور حسین طلعت کی مزاحمت جاری۔